حضور تاج شریعہ کی تعلیمات پر دکھا دیا انہوں نے. انہوں نے کیا؟ ان کے رب نے دکھایا. محبت لوگوں کی ان کے دلوں میں, یہ کوئی انسان کا کام نہیں ہے کہ وہ ایسے ڈال دے. وہ اعلان ہوتا ہے کہ میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی محبت کرو. وہ محبت کرتے ہیں, آسمانوں میں ندا کرتے ہیں, اللہ اس سے محبت کرتا ہے, میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی کرو, اور آسمان والے تمام روئے زمین میں چھا جاتے ہیں. یہاں تک کہ دلوں میں ڈال دی جاتی ہے اس بندے کی محبت.